अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉप स्टोरी टेलीविज़न की जानिब से मैं हूँ आपकी मेज़बान अलीशा कुरैशी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। एक बार फिर आपकी खिदमत में मौजूद है एक गरीब और मशहूर बहन के साथ इनकी जो भी दास्तान आई है जानते हैं इनकी ज़ुबानी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी अल्लाह का करम है, उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेरी बहन क्या मजबूरी बनी आज आप मीडिया के सामने आई हैं? बाजी मैं आपको क्या हालात बताऊँ मिस, कुछ समझ नहीं आ रही। बस मेरे वालिद की डेथ हो गई हुई है और काफ़ी मजबूर हालात थे। मजबूरियों से मेरी वालिदा ने मुझे पढ़ाया लिखाया और जॉब करवाई। मैं अब एक कॉल सेंटर में जॉब कर रही हूँ, लेकिन बस जॉब कर कर के मैं थक चुकी हूँ। मेरी वालिदा ने इतनी मुश्किल से मुझे पढ़ाया लिखाया, ठीक है, और कपड़े सिलाई कर कर के, और आज मेरी वालिदा कमा नहीं सकती, कुछ कर नहीं सकती, सिर्फ़ और सिर्फ मैं अकेली तन्हा हूँ। और मेरे 2 भाई हैं जो कि नशेई हैं, नशा करते हैं। वालिद की डेथ हो गई, मैं अकेली इतने घर का निज़ाम नहीं चला पा रही। आपके वालिद की डेथ को कितना टाइम हुआ है? जी 2 साल हुए हैं। 2 साल हुए हैं। तो आपने शादी नहीं की? नहीं। आपकी एज कितनी है? 22। 22 साल की हैं। तो मेरी बहन आप कॉल सेंटर में कितना कमा लेती हैं? बस 32,000 रुपया तनख्वाह हो गई है। 32,000 तनख्वाह है जी। और आप कितना पढ़ी हैं? बीए किया हुआ है। बीए किया हुआ है। तो मेरी बहन अभी ये जिस घर में खड़े हैं ये आपका अपना घर है या किराए का घर है? किराए का है। किराए का घर है। तो इस घर का कितना किराया है? 11,000। तो मेरी बहन आपने बताया आपकी सैलरी इतनी ज़्यादा है, तो उस हिसाब से 11,000 अगर आप किराया देती हैं तो बाकी पैसे आप कहाँ करती हैं? घर के बिजली के बिल, खाना पीना, क्रॉकरी का सामान लाना। पहले तो वालिदा थी, साथ दे देती थी, अब वो बिल्कुल भी सिलाई नहीं कर सकती। पहले तो मैं और मेरी वालिदा कमाते थे। वालिद काफ़ी अरसे से बीमार थे, लेकिन होते हुए भी वो ना होने के बराबर ही थे। चारपाई पे थे, पिछले 5 से 6 साल हो गए थे। तो आपके जो भाई हैं वो आपके साथ रहते हैं या वो अलग होते हैं? बस नशा करते, घर में नहीं आते, बहुत कम आते हैं। बहुत कम आते हैं। तो मेरी बहन आप इतना पढ़ी लिखी हैं, आपने कहीं अच्छी जगह पे जॉब क्यों नहीं की? बस वालिदा कभी घर से बाहर ही नहीं निकलने देती थी। यही कहती थी घर में बैठ कर बच्चे पढ़ाओ, ठीक है, टीचिंग करो। लेकिन बस अब हिम्मत करके घर से बाहर निकली हो, ठीक है। तो आपने टीचिंग भी की हुई है? जी, जी, बच्चे पढ़ाती रही हूँ, काफ़ी मेरा ना बड़ी मेहनत करती हूँ, लेकिन मुआवज़ा वही 500 फ़ीस। ट्यूशन वाली बाजियों को कितनी दी जाती है? एक केजी के बच्चे की फ़ीस 500 रुपया है, ठीक है। तो मेरी बहन आप जॉब की जो आपकी टाइमिंग है वो क्या है? उस जॉब के अलावा भी आप बच्चे दोबारा पढ़ा रही हैं या उस जॉब बस एक ही जॉब कर रही हैं कॉल सेंटर की? जी नहीं, बस एक ही जॉब कर रही हूँ। फिर घर में आती हूँ, खाना बनाना और वालिदा की देखभाल करना। आपकी वालिदा को क्या बीमारी है? जी, मेरी वालिदा को डॉक्टर्स ने ऑपरेट बताया है। ऑपरेट किस चीज़ का बताया है? गुर्दों का। गुर्दों का। गुर्दों में क्या गुर्दे डैमेज हैं या पथरी है? पथरी हैं। जब से आए हैं तब से लाइट नहीं आ रही, तो यहाँ पे लगता है लोड शेडिंग का बहुत मसला है। नहीं मेरी बहन, लोड शेडिंग का नहीं है, मीटर ही नहीं है। मीटर क्यों नहीं है? क्या आपने बिल नहीं जमा करवाया या जब से आप इधर आई हैं तब से मीटर नहीं है? क्योंकि मैंने देखा काफ़ी जो आपके घर आस-पास है वहाँ पे लाइट है, लेकिन आपके घर में लाइट है ही नहीं जब से मैं आई हूँ। इस पाकिस्तान में बिल ही इतने आते हैं, बिल इतने 200 यूनिट से 1 यूनिट भी बढ़ जाता है, तो इतने बिल्स और मीटर, इस वजह से हम पे नहीं कर सके, तो मीटर कट के आए। और भाई नशा करते हैं, वो इतना नहीं है कि वो कुछ कमा सके, बल्कि जो मेरी सैलरी आती है सम टाइम वो भी चोरी हो जाते हैं पैसे। तो ये जो आपका घर है क्या ये एक ही कमरा है? इसके अलावा कोई और नीचे ऊपर कोई पोर्शन नहीं है? क्योंकि आपका हम आए हैं तो आपका ये एक ही कमरा हमने देखा है और बाहर बस किचन है और वॉशरूम है बस। जी मिस, ये सही है, एक ही है कमरा। यहाँ पे ही आप और आपकी वालिदा दोनों रहते हैं? जी, जी, शुक्र है अल्लाह ताला ने जिस हाल में भी रखा हुआ है। आप देख सकती हैं मिस के ये घर की शक्ल सूरत क्या है, खस्ता हाल है, फिर भी रह रहे हैं। वो तो मैं देख रही हूँ कि बहुत ज़्यादा खस्ता हालत है इस घर की। इस छत का यही लगता है किसी भी टाइम ये गिर जाएगी। जी मिस, ऐसा ही है। तो आपको डर नहीं लगता? आपने यहाँ के मालिक मकान को नहीं बोला कि ये छत वगैरह सही करवा के दो? मिस बोला है, वो कहते हैं भई आप किराया भरा है। हमारे पास इतनी गुंजाइश नहीं है
کہ ہم مر کے 2 وقت کی روٹی پوری کر سکیں، والدہ کی دوائیاں وغیرہ میں لے کر آ سکوں. کیا کروں مس، کیا کہہ سکتی ہوں. تو میری بہن آپ مجھے یہ بتائیں جو آپ کا میٹر اترا ہے کتنے ماہ کا بل تھا تو میٹر اتار کے لے کر گئے؟ مس 3 ماہ کا بل تھا، کتنا بل تھا؟ 35,000 کا. 35,000 بل تھا. تو میری بہن آپ ادھر سے گھر کیوں نہیں چینج کر لیتے؟ مس یہاں کوئی گھر نہیں مل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اتنے کم پیسوں میں یہ 11,000 پھر بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، نہیں تو گھر کہیں بھی نہیں ہے. تو آپ کے جو 2 بھائی ہیں نشہ کرتے ہیں، کبھی آپ کی والدہ نے آپ نے ان کو سمجھایا نہیں ہے کہ گھر کا حال دیکھیں؟ ان کو خود نہیں ہوتا کہ وہ کہیں کام وغیرہ کریں؟ آپ لوگ سمجھاتے نہیں ہیں ان کو؟ کیا وہ میریڈ ہیں؟ جی بھائی میرے انمیرڈ ہیں اور کنوارے ہیں، شادی نہیں ہوئی ان کی. پورے دوستوں کی صحبت انہوں نے اختیار کی اور نشے میں لگ چکے ہوئے ہیں. والدہ میری رات دن روتی ہے، اب تو ان کی آنکھوں کا نور بھی چلا گیا. تو جب سے آپ کے ابو کی ڈیتھ ہوئی ہے تب سے ہی آپ کو غربت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور آپ نے کیا سیکھا غربت سے؟ جی جب سے میرے والد کی ڈیتھ ہوئی ہے تب تو کم غربت تھی، لیکن حالات پھر بھی تھے، گزارا کر لیتے تھے، 3 ٹائم کا اچھا کھانا کھا لیتے تھے. والدہ میری سلائی کرتی تھی، کپڑے سلائی کرتی تھی، اور میں کیا کہتے ہیں یعنی کہ اسٹڈی کرتی تھی، گھر میں بچے بھی پڑھاتی تھی، اچھا خاصا سر کرتا. اور پاپا رکشہ چلاتے تھے، لیکن پھر بیمار ہو گئے، کافی عرصہ بیمار رہے. اور پھر جیسی ڈیتھ ہوئی ان کی والدہ بیمار، پریشانیوں میں گھیری ہوئی ہیں. اور بس اب دیکھ لیں آپ، جو بھی حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں. تو میری بہن ابھی آپ نے ہمیں یہاں کس مقصد کے لیے بلایا ہے؟ بس آپ سے ایک چھوٹی سی اپیل ہے کہ میرا پیغام دنیا تک پہنچ جائے کہ ہم غریبوں کی مدد کرتے ہیں. ہمارے پاس کوئی آسرا نہیں ہے. صحیح. تو میری بہن آپ کا شادی کا کیا پروگرام ہے؟ جی شادی بس اللہ تعالیٰ کوئی اچھا سا شریک حیات دے دے، عطا فرمائے تو میں شادی بھی کر لوں گی. جیسا کہ پہلے مجھے کہا جا چکا ہے کہ ٹاک سٹوری جو ہے یہ بہت اچھے رشتے کرواتے ہیں، غریب بچیوں سے فیس بھی نہیں لیتے، اور باہر کے ملک میں رشتے اچھی جگہ پہ کرواتے ہیں. میری کچھ دوست ہیں جو میری کلاس فیلو ہیں، میرے ساتھ پڑھی ہوئی ہیں، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ نا ان کے پاس چلی جائیں، یہ بہت اچھا رشتہ کروائیں گے. میری والدہ کو بھی انسسٹ کیا ہے انہوں نے ہی. جی میری بہن اس جگہ پہ ہم کافی بار آ چکے ہیں، کافی لوگوں کی یہاں پہ سٹوری کی ہے. یہ یہاں پہ بہت سارے غریب لوگ رہتے ہیں، لیکن فرسٹ ٹائم آپ کی طرف آئے ہیں کیونکہ آپ نے ہم سے کافی دنوں سے آپ رابطہ کری تھے، ہم نہیں آ سکے تھے، اس کے لیے ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں. تو میری بہن رشتے تو بڑی ایج کے بھی ہوتے ہیں، اس کے علاوہ چھوٹی ایج کے بھی ہیں، کنوارے بھی ہیں، میرڈ بھی ہیں، جو دوسری شادی کرتے ہیں وہ رشتے بھی ہیں. آپ کو کیسا لڑکا چاہیے؟ جیسا بھی ہو جائے، بس عزت کرنے والا ہو، چاہے وہ 2 وقت کی روٹی دے دے، میری والدہ کا علاج کر دے، بس مجھے میری والدہ سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں چاہیے. تو آپ شادی کے بعد اپنی والدہ کے ساتھ رہیں گی؟ جی جی ساتھ رکھوں گی اپنی والدہ کو انشاءاللہ. دوسری شادی بھی کرتے ہیں مرد حضرات، تو آپ دوسری شادی کے لیے ایگری ہیں، یا بڑی ایج کے ہوں اس کے لیے بھی آپ ایگری ہیں؟ آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ جی نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جہیز وغیرہ تو آپ نہیں دے سکتے، وہ تو آپ کے گھر آ کے اندازہ ہو چکا ہوا ہے. جی جی مس ایسے ہی ہے. میری بہن مجھے یہ بتائیں، آپ کی عمر 22 سال ہوگی، ابھی تک آپ کا کوئی رشتہ نہیں آیا، یا آپ نے ابھی تک شادی نہیں کی؟ رشتہ داروں میں سے کسی نے رشتہ نہیں بھیجا آپ کے لیے؟ رشتے تو آئے ہیں، بہت سارے آئے ہیں، لیکن جب اس گھر کی حالت دیکھتے ہیں تو چلے جاتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے زیادہ تر دنیا لالچی ہے، یہاں پہ بیٹی کو نہیں لے کر جاتے، یہاں پہ جہیز کو لے کر جاتے ہیں. تو میری بہن آپ کے رشتہ دار تو آپ کے حالات جانتے ہیں، یقیناً آئے بھی ہوں گے آپ کے گھر، تو انہوں نے نہیں کوئی ایسا آپ پہ رحم کیا؟ جی نہیں، اللہ کی ذات ہی ہے بس وہ رحم کر رہے ہیں. جی میری آخری خواہش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں مانگتی ہوں، التجا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کے حضور کہ کوئی ایسا سبب بن جائے کہ جلد سے جلد میری کسی اچھی جگہ پہ شادی ہو جائے، جو میرا شریک حیات اور میری والدہ کا علاج کروا سکے، یعنی ٹریٹمنٹ اچھا کروا سکے، میری والدہ کی زندگی بچ جائے. جی ناظرین، آپ نے ان کی یہ داستان سنی، کافی دکھ بھری داستان تھی، اور ان کے دل کی کوئی ایسی خواہش نہیں ہے، بس یہ کی خواہش ہے کہ ان کی والدہ کو آپریشن کروایا جائے. جو بھی اچھا انسان ان سے شادی کرنا چاہتا ہے، ان سے رابطہ کرنا چاہتا ہے، وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. اسکرین پہ نمبر چل رہا ہے، آپ اس نمبر پہ ہم سے رابطہ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی ان سے بات بھی کروائیں گے، اور اگر آپ ان کے گھر آنا چاہیں گے تو وہ بھی آپ آ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. فی الحال مجھے ان کے ساتھ اجازت دیں. فی امان اللہ.